یا رسول اللہ میرے آقا یا نبی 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 کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو ہات کو میسر یہ نظارہ تیرا کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا یا نبی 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 کچھ بشر ہو کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے ان کی اوقات ہی کیا ہے فرش والے تیری شوقت کا علو کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا یا نبی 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 نظر عشاق نظر ہے یہ میرا ہے فغری ممبر واز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک
کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا یا نبی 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 تجھ سے ہے چند وہ ہیں قدر و فضائل میں رفیع کرن سے راج مگر فکر رضا کی توسیع پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ بھی بقی تیری سر شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی